औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपको फ़ज़ाइल ज़िक्र इलाही जो है ये आपको बयान करने जा रहा हूँ। फ़ज़ाइल ज़िक्र इलाही क्या हैं, अल्लाह का ज़िक्र हम किस तरह करते हैं, बहुत ही ईमान अफरोज़ वीडियो है। यकीन है आप सुनकर इंशाअल्लाह ज़िक्र इलाही में आप मशगूल हो जाएंगे। तो ज़िक्र इलाही के लिए सबसे पहले मैं आपको कुरान पाक से हवाला जा देता हूँ कि ज़िक्र इलाही करने के लिए कुरान पाक में क्या हुक्म जो है ये अल्लाह ताला देते हैं। तो पहला जो है, अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं, सो मेरा ज़िक्र करो मैं तुम्हारा ज़िक्र करूँगा और मेरी शुक्र गुजारी करो, मेरी ना फरमानी मत करो। सूरतुल बकरा में अल्लाह ताला फरमाते हैं, ए बंदो, जिसका मफहूम कुछ ये है, ए बंदो तुम मेरा ज़िक्र करो मैं तुम्हारा ज़िक्र करूँगा और मेरी शुक्र गुजारी करो और मेरी जो है ये शुक्र गुजारी में रहो। एक जगह और सूरतुल अहज़ाब में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, आयत नंबर 40-41 में, ए ईमान वालो तुम अल्लाह ताला का खूब कसरत से ज़िक्र किया करो और सुबह शाम इसकी तस्बीह करते रहो। सुबहान अल्लाह। देखिए अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं कि ए ईमान वालो तुम अल्लाह ताला का खूब कसरत से ज़िक्र किया करो और सुबह शाम इसकी तस्बीह करते रहो। एक और जगह सूरतुल अनकबूत में आयत नंबर 45 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, और अल्लाह का ज़िक्र बहुत बड़ी चीज़ है। एक और जगह सूरतुल रहद में आयत नंबर 48 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, खूब समझ लो कि अल्लाह के ज़िक्र में ऐसी खासियत है कि इससे दिलों को इत्मीनान होता है। इसके अलावा सूरतुल मुनाफिकून आयत नंबर 9 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, ए ईमान वालो तुम्हें तुम्हारे माल और औलाद अल्लाह के ज़िक्र से गाफिल ना करने पाएँ, जो ऐसा करेगा ऐसे लोग नाकाम रहने वाले हैं। ये मैंने आपको चंद आयात जो है उनका तर्जमा और मफहूम जो है ये मैंने आपको बताया कि फ़ज़ाइल ज़िक्र इलाही कितने बड़े फ़ायदे वाली चीज़ है। अब हम हदीस नबवी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तरफ आते हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़िक्र की मजलिसों की गनीमत क्या है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मजालस ज़िक्र गनीमत जन्नत है। यानी जन्नत है, जहाँ जहाँ पर अल्लाह ताला का ज़िक्र होता है वो वाली मजालस जो है वो जन्नत है। एक और हदीस में रवायत है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रवायत करते हैं, अल्लाह ताला फरमाते हैं, जब मेरा बंदा मेरा ज़िक्र करता है और मेरी याद के साथ होंठों को हरकत देता है तो इसके साथ होता हूँ मैं। सुबहान अल्लाह। देखें कितना बड़ी रुतबा है, जब कोई इंसान अल्लाह का ज़िक्र करता है तो अल्लाह ताला कहते हैं मैं भी उसके साथ होंठ जो हैं उसके साथ लाता हूँ। हज़रत मूसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है, जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मिसाल उस शख्स की जो ज़िक्र इलाही में मशगूल रहता है और इस शख्स की जो अल्लाह का ज़िक्र नहीं करता, ज़िंदा और मुर्दा किसी है। यानी जो इस हदीस का मफहूम यह है कि जो आदमी अल्लाह ताला का ज़िक्र करता है गोया वो ज़िंदा है, और जो अल्लाह पाक का ज़िक्र नहीं करता गोया उसकी मिसाल एक मुर्दा जिस्म की है। ज़िक्र इलाही से पढ़कर कोई शय अल्लाह के अज़ाब से निजात दिलाने वाली नहीं है। ये तिरमिज़ी की हदीस है कि ज़िक्र इलाही से बढ़कर कोई शय अल्लाह के अज़ाब से निजात दिलाने वाली नहीं है। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह का ज़िक्र करने वाले सब पर सबकत ले गए। ये मुस्लिम शरीफ की हदीस है। ज़िक्र अल्लाह की राह में सोना चांदी खर्च करने से अफजल है। ये तिरमिज़ी शरीफ की हदीस है कि ज़िक्र अल्लाह की राह में सोना चांदी खर्च करने से भी अफजल है। वो लोग जो अल्लाह की राह में सोना चांदी खर्च करते हैं और वो लोग जो ज़िक्रुल्लाह में मशगूल रहते हैं, तो ज़िक्रुल्लाह जो है वो सोना चांदी से अफजल है। एक और जगह इरशाद फरमाया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, बुखारी शरीफ में इस हदीस का तज़किरा है,
جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ذکر کرنے والوں کا اللہ تعالیٰ فرشتوں میں ذکر فرماتا ہے۔ سنیے پھر، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ذکر کرنے والوں کا اللہ تعالیٰ فرشتوں میں ذکر فرماتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کا ذکر کرنا اللہ کے راستے میں خرچ کرنے سے 100 درجے بڑھ جاتا ہے۔ جناب رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ذکر پر اللہ تعالیٰ اپنا سایہ رکھتا ہے۔ جو ذکر انسان کر رہا ہوتا ہے اس پہ اللہ تعالیٰ کا سایہ ہوتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ذکر کرنے والوں کی برائیاں نیکیوں میں بدل جاتی ہیں۔ ایک اور جگہ جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ کے ذکر میں شفا ہے اور لوگوں کی باتوں میں بیماری ہے۔ یعنی جو لوگ اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہیں ان کے دل ہمیشہ، ان کے جسم، ان کی صحت میں شفا ہی رہتی ہے، اور جو لوگوں کی باتوں ہیں ان کے بیماری ہی بیماری ہیں۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہمیشہ ذکر الہی کرنے والے کو اللہ تعالیٰ کے عرش کے نور میں ڈھانپا جاتا ہے۔ یعنی جو لوگ اللہ کا ذکر کرتے ہیں، ہر لمحہ اللہ کا ذکر کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ انہیں کیا کرتا ہے؟ اپنے عرش کے نور میں انہیں ڈھانپ لیتا ہے۔ دیکھیں کتنی بڑی ویلیو ذکر کرنے والے آدمی کی ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنا ذکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہم گناہ گار لوگ ہیں، دلوں کا سکون جو ہے وہ اللہ کے ذکر میں ہی ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتے ہیں نا کہ جان لو کہ آپ کے دلوں کا سکون اللہ کے ذکر میں ہی ہے۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جہاں اللہ تعالیٰ کا ذکر ہوتا ہے وہ زمین دوسرے زمین پر فخر کرتی ہے۔ یعنی ایسی زمین کا ٹکڑا جس پہ اللہ کا ذکر ہو رہا ہو، اللہ کے بندے بیٹھ کر اللہ کا ذکر کر رہے ہوں، وہ والی زمین باقی زمین پر فخر کرتی ہے کہ میں زمین کا وہ ٹکڑا ہوں جس پر اللہ تعالیٰ کا ذکر ہو رہا ہے۔ فضائل مجاصل ذکر الہی حدیث کی روشنی میں مزید سے بڑھاتے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ کے ذکر کی ایک مجلس 20 لاکھ پوری مجالس کا کفارہ ہوتی ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں اپنے بندے کے ساتھ ویسا ہی معاملہ کرتا ہوں جیسا کہ وہ میرے ساتھ گمان کرتا ہے، اور جب وہ مجھے یاد کرتا ہے تو میں اس کے ساتھ ہوتا ہوں، بس اگر وہ مجھے اپنے دل میں یاد کرتا ہے تو میں بھی اسے اپنے دل میں یاد کرتا ہوں۔ اگر وہ میرا ذکر مجمع میں کرتا ہے تو میں اس کا اس مجمع سے بہتر یعنی فرشتوں کے مجمع میں ذکر کرتا ہوں۔ سبحان اللہ۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ کا ذکر اتنی کثرت سے کیا کرو کہ کافر لوگ تمہیں مجنون کہنے لگیں۔ یعنی اللہ کا ذکر آپ اس تیزی کے ساتھ، اس محبت و لگن کے ساتھ کریں کہ جو دوسرے لوگ ہوں، جو کافر ہوں، جنہیں پتہ ہی نہیں ذکر الہی کیا ہوتی ہے، وہ آپ کو مجنون سمجھنے لگیں۔ ایک اور جگہ حضرت ابو داؤد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا قیامت کے روز اللہ تعالیٰ بعض قوموں کا حشر اس طرح فرمائے گا کہ ان کے چہروں پر نور چمکتا ہوگا، وہ موتیوں کے ممبروں پر بیٹھے ہوں گے، لوگ ان پر رشک کر رہے ہوں گے، وہ لوگ انبیاء اور شہداء نہ ہوں گے۔ تو کون ہوں گے وہ لوگ؟ ایک دیہاتی گھٹنوں کے بال کھڑے ہو کر عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کا حال بیان فرما دیجئے تاکہ ہم ان کو پہچان لیں۔ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ وہ لوگ ہوں گے جو اللہ کی محبت میں مختلف جگہوں سے، مختلف خاندانوں سے آ کر ایک جمع ہو گئے اور اللہ تعالیٰ کے ذکر میں مشغول ہوں گے۔ سبحان اللہ۔
حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کے پاس فرشتوں کی ایک جماعت ہے جو ہر وقت چلتی پھرتی رہتی ہے، جو ذکر کے حلقوں کو تلاش کرتی ہے، اور جب ان کو پا لیتی ہے تو ان کو اپنے پروں سے گھیر لیتی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، ان کو میری رحمت کے ساتھ ڈانپ لو۔ یہ اہل مجلس ایسے ہیں کہ ان کے پاس بیٹھنے والا کوئی بدبخت نہ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ذکر کرنے کی توفیق دے۔